بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بڑھاپا روکنے والی پانچ اہم غذائیں۔ مچھلی کھانے سے جلدی بڑھاپا نہیں آتا، سبز چائے پینے سے جلدی بڑھاپا نہیں آتا، زیتون کا تیل استعمال کرنے سے جلدی بڑھاپا نہیں آتا، انار کا جوس پینے سے جلدی بڑھاپا نہیں آتا، اور بیریز کھانے سے جلدی بڑھاپا نہیں آتا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اور ہم امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اور آپ کے لیے فائدہ مند بھی ہوگی۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ضرور سبسکرائب کریں جے آر وائی ٹی وی کو۔